الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. देखिए, पहले बोल रहा है कुछ यहाँ पे बोल रहा है क्या ज़रूरी हिदायत। बोल रहा है इन तमाम कवाइद के पुख्ता याद हो जाने के बाद तजवीद पढ़ने के लिए मंतज झेल बातों का याद रखना भी ज़रूरी है। जो शख्स माना ना समझता हो उसको चाहिए कि उन्हीं जगहों पर वक्फ करे जहाँ पे कुरान पाक में आए थे, ठीक है, वहाँ पे उसको वक्फ करना चाहिए, उसे वहाँ पे पॉज देना चाहिए। या वक्फ की अलामत बनी हुई हो, मसलन ये होगा वक्फ लाजिम उसको बोलते हैं, तो लिखा होगा, जीम लिखा होगा या जा लिखा होगा वगैरह, ठीक है। तो उस वक्त पे उसे वक्फ करना चाहिए। उस उन पर वक्फ करने के बाद पीछे से लौटाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने यहाँ पे वक्फ किया इन जगहों पे जहाँ पे मीम होगा, तो होगा, जीम होगा या जा होगा, तो आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको पीछे से लौटाना पड़ेगा वापस, ठीक है। बिला ज़रूरत पीछे बीच में न ठहरे। बिला ज़रूरत इंसान को बीच में नहीं पहुंच देना है। अलबत्ता अलबत्ता अगर बीच में सांस टूट जाए, लेकिन अगर बीच में सांस इंसान को टूट जाएगी तो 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 मजबूरी है, तो मजबूरी है ना। ऐसी सूरत में पीछे लौटा कर पढ़ना चाहिए। अगर जहाँ पे मुझे पॉज देना नहीं था, लेकिन बिकॉज क्योंकि मुझे सांस रुक गई, मैं अब सांस ली, पॉज दिया, तो मुझे वापस पढ़ना है पुराना, फिर मिलाना है मुझे आगे के साथ। इस बुक का इंग्लिश नहीं, वो इसका शायद पीडीएफ इंग्लिश में नहीं है, ये तो बहुत पुरानी जबान की किताब है। मुझे पुरानी थी, कुछ बच्चों को ने मुझे कहा था पढ़ाइए, इसीलिए पढ़ाई थी मैंने। इंग्लिश में है पीडीएफ बहुत सारे, आप मुझे करिएगा मैसेज, मैं आपको करूँगा सेंड बहुत सारे पीडीएफ्स तजवीद के बारे में इंशाल्लाह। अच्छा, इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कलमे के बीच में वक्फ ना करे। कलमे के बीच में वक्फ इंसान को नहीं करना है। कलमे के बीच में इंसान को पॉज नहीं देना है, बल्कि कलमे के ख़त्म पर ठहरे। और दो बातों का ख्याल रखे इंसान। कलमे के आखिरी हरफ को साकिन कर देगा इंसान। कलमे के आखिरी हरफ को इंसान को साकिन कर देना है। अगर वो साकिन ना हो, हरकत पर वक्फ करना जायज़ नहीं है ना। एंड का हरफ बन जाता है हर, अगर कोई मुतहर्रिक होता है, कोई वाला होता है हरफ एंड का, वो बन जाता है साकिन अगर हम पॉज देंगे ना। सांस तोड़ तोड़ दे, क्योंकि बगैर सांस तोड़े वक्फ नहीं होता है। तो सांस तोड़नी चाहिए, क्योंकि बगैर सांस तोड़े वक्फ नहीं होता है। मसलन मालिक यौमिद्दीन पर अगर वक्फ करना हो है, तो यौमिद्दीन, दीन नहीं पढ़ेंगे, यौमिद्दीन पढ़ेंगे। तो यौमिद्दीन के नून को सांस को साकिन करके सांस तोड़ दो, ठीक है। तो हम नहीं पढ़ रहे मालिक यौमिद्दीन, हम यहाँ पे साकिन पढ़ रहे हैं इसको, ठीक है, यहाँ पे, और हम सांस तोड़ रहे हैं। मगर सांस क्या लिखा इसने, तोड़ दो। अगर साकिन अगर साकिन तो कर दिया मगर सांस नहीं तोड़ा, या सांस तोड़ दिया मगर नून को साकिन नहीं किया, तो ये वक्फ सही ना होगा। अगर सांस तो अगर सांस तो कर दिया अगर साकिन तो कर दिया, देखिए, दीन पढ़ दिया, लेकिन सांस तो, अगर साकिन तो कर दिया मगर सांस नहीं तोड़ा, लेकिन सांस तोड़ी नहीं, ऐसे पढ़ेंगे मालिक यौमिद्दीन, या सांस नहीं तोड़ी, वैसे मत कर रही है, सांस तोड़नी है फिर। या सांस तोड़ दिया मगर नून को साकिन नहीं किया, या सांस तोड़ दी इंसान ने, मालिक यौमिद्दीन, लेकिन उनको साकिन नहीं किया, ये भी सही नहीं होगा, तो पता ही है आपको, बहुत आसान है। बोला कि ये बात भी जहन में आनी चाहिए कि कुरान पाक में कोई वक्फ ऐसा लाजिम और ज़रूरी नहीं है कि उसके न करने से गुनाह लाजिम आएगा, ठीक है। ज़रूरी नहीं है पॉज हर जगह पे देना, और न किसी जगह वक्फ करना हराम है। ऐसा भी नहीं कि जगह पे वक्फ करना हराम है, ठीक है। न कहीं पे लाजिम है वक्फ करना कि वो न करने से गुनाह हो जाएगा, और न किसी जगह करना हराम है वक्फ। इस जगह ठहरने से गुनाह होता है, ऐसा नहीं होता है कुछ भी। अलबत्ता अगर कुरान पाक पढ़ने वाले माना को अलबत्ता अगर कुरान पाक पढ़ने वाला माना को समझता हो, और कोई जगह ऐसी हो कि वहाँ पर मिलाकर पढ़ने से माना के ख़राब होने का वहम होता हो,
تو ایسی جگہ جان بوجھ کر ملا کر پڑھنا حرام ہے، ٹھیک ہے؟ اس طرح کوئی جگہ ایسی ہو وہاں وقف کرنے سے معنی بگڑنے کا وہم ہوتا ہو، تو ایسی جگہ پہ جان بوجھ کر وقف کرنا حرام ہے، جان بوجھ کر نہیں کرنا ہے کچھ ڈیلیبریٹلی، انٹینشنلی ایسا نہیں کرنا ہے، جو اس کو میننگ پتہ ہوگی۔ قاری کے پڑھنے میں کسی قسم کا تکلف نہیں ہونا چاہیے۔ تکلف پتہ کیا ہوتا ہے؟ مطلب ایگزیجریشن کرنا، زیادتی کرنا، کوئی کرتا ہے نا ایسے، آپ نے دیکھا ہوگا جب کوئی انسان قرآن پڑھتا ہے کبھی کبھی، وہ ایسے پڑھتا ہے ایسے نا، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک، اتنا موٹا نہیں پڑھنا ہوتا ہے، ٹھیک سے پڑھنا ہوتا ہے۔ وہ پھر تکلف کرتے ہیں، وہ زیادتی کرتے ہیں، وہ ایگزیجریشن کرتے ہیں، تو ویسا نہیں کرنا چاہیے انسان کو۔ تو تکلف نہیں کرنا چاہیے اور بناوٹ نہیں ہونی چاہیے وہ، اور چہرے پر تکلف کے آثار ظاہر نہ ہو، مطلب مثلا پیشانی پر شگن پڑنا، اب سمجھے شگن کیا ہوتا ہے؟ شگن نا یہ ہم کیا بولتے ہیں اردو میں کشمیری میں؟ درک شاید بولتے ہیں نا، کچھ درک پتہ نہیں، ماتھے پہ شگن نہیں آنا چاہیے نا ایسے انسان، وہ سختی کے ساتھ پڑھ رہا ہوگا اس کو، پھر یہاں بھی سختی ہو رہی ہوگی مینیفیسٹ، ویسے نہیں کرنا ہے انسان کو۔ جلدی جلدی پل کے گرانا، مطلب پل کیا ہوتا ہے؟ پل کے آنکھیں نا ایسے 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 کرنا، بلنکنگ آف آئی کرنا بہت تیز تیز، ٹھیک ہے؟ زور سے آنکھیں بند کرنا ایسے، الحمد، ٹھیک ہے؟ ناک کا پھولنا، ناک پوری کھولنا، ٹھیک ہے؟ جب انسان پڑھ رہا ہوگا، منہ کا ٹیڑھا ہونا ہے، ایسے ہونا منہ کو ٹھیک ہے؟ جن حرفوں میں ہونٹوں کا تعلق نہیں ان میں ان کو گول کرنا یا خواہ مخواہ حرکت دینا وغیرہ، کاری کے تمام باتیں معیوب ہوتی ہے۔ معیوب کیا ہوتا ہے؟ معیوب عیب والی، ٹھیک ہے؟ بڑی پیار سے، بہت کامنس دینی چاہیے منہ پہ انسان کو، انسان قرآن پڑھتا ہوگا۔ کوئی وہ سانس بند کر رہا ہوتا ہے بیچ میں، الحمد ایسے کر رہا ہوتا ہے، سانس بیچ میں رک، وہ غلط ہے نا، وہ صحیح نہیں ہے ایسے کر رہے ہوتے ہیں، وہ ایک ہی سانس ہے پورا سورۃ الفاتحہ، کوئی اور سورہ، تو تمت بالخیر، یہ کتاب ختم ہو گئی، مکمل ہو گئی خیر کے ساتھ، الحمدللہ۔ جمشید علی قاسم عف اللہ عنہ، یہ تھے وہ استاد تجوید اور قراءت دارالعلوم دیوبند کے اندر، ٹھیک ہے؟ دیکھ کب لکھی انہوں نے کتاب؟ 1402 میں، ابھی کیا ہے 1446 ہے ابھی، بہت پرانی کتاب ہے۔ نہیں اور لکھا ہے کچھ، یہ اینڈ کا پیج ہے: حضرت استاد سے گزارش، جگر سا، یہ کچھ نہیں ہے، بس ختم ہو گیا یہ، ٹھیک ہے؟ یہ ہم نے اب کتاب پڑھ لی، لیکن اب کچھ بچے تھے فٹ نوٹس، ہم نے نہیں پڑھے تھے شاید، ہم دیکھیں گے یہاں سے۔ فٹ نوٹس کون سے بچتے ہیں ہمیں؟ یہ پڑھا تھا ہم نے والا فٹ نوٹ نا، یہ زیادہ پڑھا تھا ہمیں فٹ نوٹ۔ اور حضرت مولانا قاری حفظ الرحمان صاحب مدلین عارض وقفی وندلیز، یہ اب پہلے ہم نے پڑھا تھا یہ بھی۔ اگر یہ کام تھوڑا سا، اب ٹائم کتنا بچ گیا ابھی؟ ابھی ہے نا ٹائم آج تھوڑا سا، اتنے پڑھے آج کی، اب تھوڑا سا پڑھیں گے اور اب کلاس دیں گے پر آپ 40 منٹس کے لیے، بتائیے کیا بولتے ہیں آپ؟ اتنا پڑھیں گے اس سے تجویز، اس سے جو وہ پی ڈی ایف ہے میرے پاس، کیونکہ آج ہی ختم ہو گیا سارا کچھ، مجھے ہو گیا تھا تباہ بہت زیادہ ان 3 کلاسز سے، 3 کلاسز، اور چوتھی کلاس گھر میں آتا تھا لڑکا پڑھنے کے لیے۔ شام کہاں گیا؟ ہم، کہاں گیا یہ تجوید کا جو پی ڈی ایف تھا نا، وہ میں نے آپ کو شاید سینڈ کیا تھا، تجوید، ہاں یہ رہا، دیکھیں گے کچھ انفارمیشن ملے گی یہاں سے انشاءاللہ، تو پڑھیں گے یہ بھی۔ دیکھیے، مخارج الحروف ہیں، سائٹس آف آرٹیکولیشن، آواز کہاں سے نکالنی ہوتی ہے۔ اللسان کیا ہوتا ہے؟ زبان انسان کی۔ الجوف کیا ہوتا ہے؟ جوف بولتے ہیں اورل کیویٹی کو، منہ کو، منہ کے خالی حصے کو بولتے ہیں کیا؟ جوف۔ اور اگر ہم یہاں پہ زوم کریں گے اس کو، تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس یہاں پہ کیا لکھا ہے، حلق، الحلق کیا ہوتا ہے؟ گردن، سوری تھراٹ، گلا۔ ادن الحلق ہوتا ہے اپر پوسٹ پورشن آف تھراٹ، وسط الحلق کیا ہوتا ہے؟ سینٹر آف تھراٹ، اقصر الحلق کیا ہوتا ہے؟ وہ ہوتا ہے فاردسٹ پورشن آف تھراٹ، نیچے جو ہوتا ہے۔ اور ال، کیا لکھا ہے اس یہاں پہ؟ ال، پتہ نہیں کیا لکھا ہے، لقب حروف الحلقیہ، وہاں سے ہوتا ہے نا حروف حلقی جو ہوتے ہیں، وہ پتہ ہی ہے وہ کون ہے، حمزہ، آئینہ، وعین خا، ابھی زبان انسان کی ہے، اس میں ہوتا ہے سیم، اقصر لسان ہو گیا، فاردسٹ پارٹ آف ٹنگ، جو اندر ہوتا ہے، اندر سے،
طرف اللسان ہوگا جو سامنے سے ہوتا ہے، طرف اللسان. اور وسط اللسان کیا ہوگا؟ سینٹر آف زبان، سینٹر آف ٹنگ. تو یہ ہمیں ہو گیا ختم. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیے نون جو ہے، نون کیسے پڑھنا ہوتا ہے؟ نون ایسے ہے نا، یہ زبان لگانی ہوتی ہے یہاں پہ، نون. وہی یہ بول رہا ہے. قصة رحلة الحروف، شيء عربی میں ہی ہے سب کچھ. خارج لو، جو مجھے امپورٹنٹ لگے وہ ہم دیکھیں گے. یعنی پڑھے تھا یہ سب کچھ پچھلے بار دانتوں کے نام. اب ہم تو سے یہی پڑھنا تھا. یہ مطلب عربی ٹرمز ہے جو ہمیں پتہ ہونی چاہیے، کیونکہ اگر آپ پڑھیں گے کبھی اور کوئی کتاب تو وہاں پہ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا. جیسے میں نے کہا تھا قواعد التجوید آپ خود ہی پڑھ سکتے ہیں اب انشاءاللہ. قواعد التجوید خود ہی پڑھیں گے. پہلے اس کا اللثہ، میں دیکھو اللثہ کیا ہوتا ہے؟ شاید گم ہوتا ہے اللثہ، ہاں. اللثہ کا مطلب ہوتا ہے شاید غمز، نہ گمز، غم وہ غم نہیں. لثہ جو انسان کو ہوتا ہے یہ اللثہ کا مطلب ہوتا ہے گمز، ہاں بالکل. کیا ہوتا ہے؟ گمز جو یہاں پہ ہوتے ہیں دیکھیے آپ، یہ گم اشارہ. اللثہ یعنی اللحم الذي يحيط بالاسنان فی الفم، یعنی کہ وہ ماز، وہ میٹ جس سے جو دانتوں کو احاطہ کرتا ہے منہ کے اندر. ہاں گم جو ہوتا ہے. اس کے بعد اللثہ بولتے ہیں، اس کو بولتے ہیں اللثہ. اب کیا ہے مقدمۃ الحنک؟ یہ حنک کیا ہوتا ہے یہ بھی ہم دیکھیں گے. مقدمہ ہوتا ہے اس کی شروعات، ہاں. مقدمۃ الحنک کا مطلب ہوتا ہے پیلٹ. ہاں پیلٹ بولتے ہیں اس کو، اس کو پیلٹ ہوتا نہیں یہ ہڈ، اس کو بولتے پیلٹ. ٹھیک ہے. پیلٹ مطلب ہوتا ہے ہوا سقف الفم، یعنی کہ منہ کا چھت، منہ کا چھت. ٹھیک ہے. ہن کیا ہوتا ہے؟ پیلٹ. اس کو بول سکتے ہیں پیلٹ. اب مقدمات کیا ہو گیا؟ جو شروعات ہوگی یہاں پہ مقدمۃ الحنک ہو گیا، شروعات آف دا ہنک، یعنی کہ پیلٹ، یعنی کہ روف آف ماؤتھ. بولتے کیا؟ پیلٹ. اس کے بعد الحنک العظمی. الحنک العظمی کیا ہوتا ہے؟ عظما کس کو بولیں گے آپ؟ ایک منٹ، حنک دیکھوں گا. حنک پتہ یہ پیلٹ، ہاں. الحنک العظمی ہوتا ہے ہارڈ پیلٹ. کیا ہوتا ہے؟ الحنک العظمی نہیں ہے، اس سے عظمی ہے، عظمی ہاں. الحنک العظمی ہوتا ہے کیا؟ ہارڈ پیلٹ. جو ہارڈ ہوتا ہے، یعنی کہ بونی پارٹ آف دا روف اور دا ماؤتھ. اس کے بعد آپ یہاں پہ یہ کیا ہوتا ہے؟ بونی پارٹ آف دا روف آف دا ماؤتھ. اس کو بولتے ہیں الحنک العظمہ، عظمہ الحنک العظمہ. جس سے مطلب ہوتی ہے سیپریٹ نا اورل کیویٹی اور نیزل کیویٹی، ہے نا منہ. کیا اورل کیویٹی، یہاں سے یہاں سے کیا نیزل کیویٹی. بیچ میں کیا ہوتا ہے؟ پیلٹ. یہ کرتے ہیں سیپریٹ ماؤتھ کیویٹی اور اورل کیویٹی کو. ماؤتھ اورل کیویٹی اور نیزل کیویٹی کو ہے نا، بیچ میں ہوتا ہے سیپریشن، پیلٹ ہوتا ہے وہ. ٹھیک ہے. اس یہاں پہ لکھا ہے. ٹھیک ہے کہ اس کو بولتے ہیں الحنک العظما. الحنک العظما، حنک بولتے پیلٹ کو، عظما کیا ہو گیا؟ نہیں عظما. عظم بولتے ہیں نا اسی ہڈی کو، عظام ہو گیا جمع اس کا. عظام ہو گیا ہڈیاں، ہے نا. جیسے وہ سورۃ یاسین میں کیا آ گیا وہ نہیں نہیں بہت جگہ پہ قرآن میں اِذَا كُنَّا عِظَامًا وَرُفَاتًا، جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے، ہم بہت زندہ ہو جائیں گے، کیا ہم واپس زندہ ہو جائیں گے؟ ویسے جب سے قرآن میں آتے ہیں. اور اس نے یہاں پہ لکھا ہے کیا؟ السلب. سلب پتہ ہے کس کو بولتے ہیں؟ سلب، سلب بولتے ہیں اسپائن کو. ایسے بولتے ہیں اسپائن کو ہی، یا بیک بون کو بولتے ہیں. جیسے حدیث میں کیا آ گیا ہے، یخرج من بین الصلب والترائب، جو نکل جاتا ہے وہ فلوئڈ کہاں سے؟ بین الصلب والترائب. بیک بون اور ترائب سے بولتے ہیں. الصلب مطلب ہو گیا مانیے آپ بیک بون. جیسے حدیث میں بھی آ گیا نا شاید کہ جو آدم علیہ السلام کے صلب سے نکل گئے کیا؟ تمام ارواح، ہے نا. جب نے وہ الست ربکم کا عہد لیا تو صلب ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ صلب تک کیوں لکھا ہے؟
کیونکہ اس حساب سے نا یہ بیگ جیسا ہی ہوتا ہے کچھ، اس نے اس لکھا ہوگا اس کو یہ. اب کیا ہے؟ الحنک اللحمی. الحنک اللحمی کیا ہوتا ہے؟ ایسا پیلٹ جو میٹ سے بنا ہوا ہوتا ہے، جو یہاں پہ ہوتا ہے دیکھیے، یہ والا حصہ اور اندر جانا ہے. الحنک اللحمی یعنی کہ وہ والا پیلٹ. الحنک اللحمی، وہ پیلٹ جو لحم یعنی کہ میٹ سے بن گیا ہوتا ہے. دیکھوں گا اس نے الحنک اللحمی کو اس نے کیا ہوا؟ الحنک اللحمی. الحنک اللحمی کا مطلب ہوتا ہے دا سافٹ پیلٹ. لحم کا نا میٹ، وہی جو ہوتا ہے ہارڈ یعنی کہ جو بنتا ہے ہڈی سے. اب دیکھیے وہ سافٹ ہوتا ہے یہاں پہ. اب دیکھیے یہاں پہ آ گیا. اب نا اب دیکھیے وہاں پہ ہڈی نہیں ہوتی، وہاں پہ میٹ ہوتا ہے. جسے بنائی والا پورشن یہاں سے یہاں تک. دیکھیے یہاں پہ ہوتی ہے ہڈی ہے، اس ہارڈ والے پورشن، اس کو بولتے ہیں الحنک العظمہ. الحنک العظمہ ہی بولتے ہیں کہ عظمہ بولتے ہیں؟ نہیں، عظمہ بولیں گے شاید. الحنک العظمہ الحنک العظمہ یا عظمی، شاید عظمی بولتے ہیں ہڈی والا. الحنک اللحمی کیا ہوگا؟ جو میٹ والا ہوتا ہے. اب دیکھیے یہاں پہ، اب لگا یہاں پہ زبان سافٹ ہوتا ہے وہاں پہ. میری زبان پہنچتی ہے وہاں تک مشکل سے. تو اس کا بولتے ہیں سافٹ پیلٹ جو ہوتا ہے. مسکولر پارٹ ہوتا ہے نا، بیک ایٹ دا بیک آف دا روف آف دا ماؤتھ، بیک آف پیلٹ. کچھ ارے اس نے یہاں پہ لکھا ہے، یہ ایسے سویلو کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے نا، یہ والا پارٹ ہے نا. سویلو کرنے کے لیے، اسپیک کرنے کے لیے ہوتا ہے یہ والا پارٹ استعمال. اگر وہاں سافٹ پارٹ ہوتا ہی نہیں، ہم کچھ کھاتے نا اللہ ٹکرا جاتا ہے وہاں پہ اس کے ساتھ. یہ اب سوچ اللہ تعالیٰ نے کیسے بنایا انسان کو. ہاں، کیا اگرا کیا ہے؟ لقد خلقت الانسان فی احسن تقویم. بتحقیق اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے انسان کو ایک بہترین سانچ. سانچ بولتے بہترین سانچ کے اندر، ڈیفرنٹ پروپورشن کے اندر کیسے بنایا اللہ تعالیٰ نے انسان کو. الرخو کا مطلب ہوتا ہے سافٹ جو ہوگا. کیا ہوگا؟ سافٹ. ٹھیک ہے، سافٹ پیلٹ. ہاں، اس کو بولتے ہیں الحن کو رخو. الحن کو رخو بولتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں الحن کو سلب یا الحن کو عظمہ. اب اس نے یہاں پہ کیا لکھا ہے؟ اللہات. لہات ہے کہ لحات ہے؟ یہ پڑھیں گے ہم لوگ. اللہات. اللہات کا مطلب کیا ہوتا ہے یہ ہمیں دیکھنا ہے. اللہات. اللہات کا مطلب ہوتا ہے اسمال فلیشی ہینگنگ اسٹرکچر ایٹ دا بیک آف دا سافٹ پیلٹ. ہوتا ہے نا وہ ایسا ون جیسا ہوتا ہے. ون نہیں، کیا بولیں گے اس کو؟ تو سلنڈریکل شیپ ہوتا ہے نا ایسے. یہاں پہ یہ جو کیا ہوتا ہے، آپ منہ کھولتے پھر آپ دیکھتے ہیں شیشے میں، پھر ڈاکٹر دیکھ رہا ہوتا ہے یہاں پہ کچھ گلا خراب ہے کہ نہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں ون یہاں پہ. ٹھیک ہے، جو نا مطلب جو جوائن کرتے ہیں نیزل کیوٹی کو ود بکل کیوٹی، ماؤتھ کیوٹی کے ساتھ، ہے نا، اس کو بولتے ہیں اللہات. کیا بولتے ہیں؟ اللہات کا مطلب ہوتا ہے اسمال. اس کو بولتے ہیں نا اردو، اس کو انگلش میں کیا بولتے ہیں؟ ہم، کیسے کہتے پروناؤنس، اس کو پروناؤنس کیسے کرتے ہیں؟ Uvula. یوویلا اس کو بولتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ Uvula. یوویلا ایسے. یوو یوویلا. ٹھیک ہے. Uvula. نہیں چاہیے، یہ ہوتا ہے. میں دکھاؤں گا آپ کو. آپ کو شاید سمجھ نہیں آ رہا ہے میں کیا بول رہا ہوں. کہاں کریں گے سرچ؟ یہاں پہ ہو جائے گا سرچ کہیں پہ. یہیں کا سرچ آپشن آ گیا نہیں رہا ہے. یہاں پہ کروں گا سرچ. دیکھیے میں وہ سمجھاؤں گا یہ کیا ہے. اللہات اس کو بولتے ہیں. یوویلا. یو یو ہوتا نہیں یہ دیکھیے آپ. ہاں یہاں پہ بنایا سے اچھے سے. یہ دیکھیے اب یہاں پہ اس جگہ پہ آپ کو ہی سمجھ آ جائے گا. اب سمجھ رہے کیا ہوتا ہے؟ یہ دیکھیے آپ یہاں پہ نا، یہ جو ہوتا ہے زبان، یہ ہوتا ہے یوفیرا. یہ ہوتا ہے سافٹ پیلٹ. یہ سارا جو یہ ہڈی ہے اوپر والی، اس کو بولتے ہیں ٹونسل. جو یہاں پہ ہوتا ہے ٹونسل. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ایسے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ اللہات. اللہات. تو یہ بھی ہے ضروری، تھوڑا سا سمجھنا تھا اس کی انیٹمی. اب یہ یہاں پہ دیکھ کیا بول رہا ہے؟ اللسان. ٹائپس آف زبان جو ہوتی ہے وہ ہمیں پڑھی نا ابھی.
اقصى اللسان، وسط اللسان، طرف اللسان، رأس اللسان، ہیڈ آف ٹنگ اس کو بولتے ہیں، یا ٹپ آف ٹنگ. اچھا منتہى الحافہ کس کو بولتے ہیں؟ منتہى الحافہ، وہ بولتے ہیں اس پورشن کو منتہى الحافہ. اصل منتہا بولتے ہیں جو انتہا پہ آ جائے گا، ہے نا. سدرۃ المنتہا ایسا لوٹ ٹری جو کہاں پہ، منتہا انتہا پہ، جو نا کہاں پہ، ساتویں آسمان کے اوپر. سدرۃ المنتہا لوٹ ٹری جو دیکھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کے موقع پہ، اس کو وہ گولڈن یہ جو تھے نا، وہ کیا ان کو بولتے ہیں، ان کیا بولتے ہیں، گولڈن موتھ شاید اس کو کور کر کے پھیلا. اچھا منتل حافہ کا مطلب ہوتا ہے اینڈ اور آؤٹر موسٹ پوائنٹ آف سم تھنگ. ٹھیک ہے، منتہى الحافہ یعنی کہ باؤنڈری آف سم تھنگ، یعنی کہ زبان کی باؤنڈری جو ہوتی ہے. اور ادن الحافہ کیا ہوتا ہے، جو نزدیک ہوتا ہے اس کا آؤٹر موسٹ پوائنٹ زبان کا. اور اقصى الحافہ ہوتا ہے جو فادرس پوائنٹ ہوتا ہے زبان کا، ایسے اس کے نام ہے. اچھا الجوف ہوتا ہے کیا؟ الجوف ہوتا ہے جوف بولتے ہیں بقل کیوٹی کو. حلق ہوتا ہے تھروٹ گلا. اور اللسان ہوتا ہے ٹنگ. الشفتان ہوتا ہے دو لپس. ٹھیک ہے، شفتان مینس ٹو لپس. اور الخیشوم کیا ہوتا ہے؟ نیزل کیوٹی. الخیشوم کیا ہوتا ہے؟ نیزل کیوٹی. ٹھیک ہے، الخیشوم ہوتا ہے نیزل کیوٹی. الحلق کیا ہوتا ہے؟ تھروٹ. الجوف کیا ہوتا ہے؟ بقل کیوٹی. یا خیشوم ہوتا ہے نیزل پیسیج، نیزل پیسیج جو ہوتی ہے ساری، اتنے ساری نیزل پیسیج یہاں تک، اسے ہم بولتے ہیں الخیشوم. المخارج الرئیسیہ، وہ مخارج جو رئیسی ہے، جو بڑے بڑے ہوتے ہیں جہاں سے نکل جاتی ہے آواز، وہ یہی ہوتے ہیں نا. اگر ہمارے پاس منہ ہوتا ہی نہیں آواز نکل جاتی ہے، حلق ہوتا ہی نہیں، لسان ہوتی نہیں، لپس ہوتا ہی نہیں، خیشوم ہوتا ہی نہیں، یہ سب پانچ چیزیں ہوتی ہے تب جا کے آواز نکل جاتی ہے. دیکھیے اس کو بولتے ہیں الحنک العلوی. کیا بولتے ہیں؟ الحنک العلوی یعنی کہ اوپر والا پیلٹ. علوی کا جو اوپر ہوگا بلند والا پیلٹ. الشفتان دو لپس. الحلق پتہ ہی ہے، الجو پتہ ہی ہے آپ کو، اللسان پتہ ہی ہے ٹنگ. اور ایسا کچھ پڑھ رہا تھا میں، باقی اپنی آواز نکالتے ہیں اس کورس میں، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں پہ جہاں پہ لکھا ہے. دیکھیے تین نکل جاتے ہیں حروف یہاں سے. احرف المد الثلاثہ، تینوں مد جو ہے نا، الف یا واو، وہ نکل جاتی ہے منہ سے سیدھی. حلق سے نکل جاتے ہیں چھ حروف، حمزہ ہا، عین ہا، غین خا، یہ پڑھا تھا ہم نے. اللسان زبان سے نکل جاتے ہیں 18 حروف. کتنے نکل جاتے ہیں؟ 18 حروف. یہ بھی ہم نے پڑھا تھا ہے نا. الشفتان سے نکل جاتے ہیں دو حروف. الخیشوم سے نکل جاتی کیا؟ صوت الغنہ. غنہ جو ہے نا گنگنانی والی آواز جو ہوتی ہے، جو نیزلائزیشن ہوتی ہے، وہ خیشوم سے ہی ہو جاتی ہے، وہ نیزل پیسج سے ہی ہو جاتی ہے وہ والی آواز. اب یہ ہم نے پڑھا تھا. باقی جو یہ اس نے یہاں پہ لکھا ہے وہ ہم نے پڑھا ہے ابھی، یہاں بس عربی میں لکھا ہے. مین چیز ہے وہی ہمیں پڑھا تھا یہ عربی کے اندر کیا بولتے ہیں زبان کے پارٹ کو، وہ سب کچھ. اب وہ طرف السان سے کیا نکل رہا ہے، اس سے کیا نکال رہا ہے، وہ آپ کو پتہ ہی ہے اردو زبان کے اندر. اس یہاں مخارج لکھے سارے آپ عربی کے، یہ ہم پڑھیں گے ابھی تو. میں کہا نا آج آخری کلاس ہے کیونکہ اب ختم ہو گیا وہ والی کتاب ہے نا. سب آ جائے، چلیے پڑھیں گے تھوڑا سا. یہ بہت اچھا پی ڈی ایف ہے، مجھے سینڈ کیا تھا آپ نہیں ہے نا یہ. اب دیکھیں گے ہم یہاں سے ملخص مخارج الحروف. ملخص مخارج، یہاں پہ زیر آ جائے گی اگر ویسے پڑھیں گے. مخارج الحروف، ملخص ہو گیا جو تلخیص ہوگی اس کی، سمری سمرائز حساب سے کیا بول رہا ہے. الجوف ہوتا ہے بقل کیوٹی. ٹھیک ہے، منہ انسان کا. مخرج واحد خاص یہ ہوتا ہے مخرج، اس کا خالی ایک مخرج ہوتا ہے، وہ خاص ہوتا ہے. وہ کیا ہوتا ہے؟ حرف مدہ جو تین ہو، الف یا واو، وہ نکل جاتے ہیں کہاں سے؟ بقل کیوٹی سے. الف یا واو واولز ہوتے ہیں وہ، الف لانگ واولز. الحلق گلا جو ہوتا ہے، وہاں سے نکل جاتے 3 مخارج خاصہ، 6 احرف ہے نا. یہ کیا ہے؟ اکثر الحلق وہاں سے نکالنا ہے حمزہ. ادنى الحلق وہاں سے نکالنا ہے عین ہا. پھر ادنى الحلق وہاں سے کیا نکالنا ہے؟ غین اور خا. پھر اللسان زبان جو انسان کی ہوتی ہے، 10 مخارج الخاصہ یہاں پہ ہوتے. 18 حرفن، 18 حروف ہوتے ہیں زبان سے نکل جاتے. اور شفتین دو لپس انسان کے جو ہوتے ہیں.
मखरजान खास खासान। यहाँ पे दो मखरज निकल जाते हैं, चार हरूफ होते हैं। टू साइड्स ऑफ आर्टिकुलेशन एंड फोर लेटर्स आर बीइंग आर्टिकुलेटेड फ्रॉम दिस साइड, फ्रॉम लिप, फ्रॉम लिप्स। अल खैशूम क्या होता है? वो होता है मखरजुन वाहिदुन खासुन, सिफतुल गुन्ना। अब यहाँ पे इसने लिखा है अच्छे से, यहाँ पे समझ आ जाएगा अच्छे से ये। पहले यहाँ पे लिखा है अल मखरजुल आम, ठीक है। अल अदद, अल हरूफ और अल मखरज। देखिए, अल जौफ यानी कि बकल कैविटी में कैसे निकल जाता है। हरूफुल मद الثلاثة، हरूफ मद जो तीनों होते हैं वो निकल जाते हैं कहाँ से? बकल कैविटी से, मुंह से। खला उल हल्की वल फमी, जो खला होता है, जो स्पेस होती है गले की, स्पेस होती है ना, और जो मुंह की स्पेस होती है, वहां से निकालना होता है किसको? वहां से निकालना होता है हरूफ मद्दा को, तीनों को। क्योंकि वॉवल्स निकलते हैं सीधे ही, कोई ब्लॉक नहीं होती है ना इंसान को, लिप से आवाज़, दांतों से आवाज़ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल निकल जाती है सीधे आवाज़। जौफ किसको बोलते हैं? ऐसे बोलते हैं जौफ कैविटी को बोलते हैं, कैविटी खाली जगह होती है। हदीस में क्या बोला? यमला जौफ बन आदम इल्ला तुराब, कोई चीज़ नहीं भर सकती है इब्न आदम की पेट को सिवाय मिट्टी के। क्योंकि लौ कान लौ कान लिब्नि आदम वादियान मिन मालिन लब्तगा सालिसन, अगर आदम के बेटे को दी जाएंगी माल की दो वादियां, टू वैलीज ऑफ वेल्थ, वो करेगा तमन्ना मुझे एक हो चाहिए। क्योंकि डिजायर्स खत्म नहीं हो जाती ये इम्पॉसिबल है कि नफ्स भर जाएगा, नफ्स भर नहीं सकता इंसान, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। अगर नफ्स इंसान भर नहीं सकता है और वो कहता है डिजायर बहुत सारी चीज़ों की, तो ये होता है, और इंसान फिर भी खुला छोड़ता है डिजायर्स को, ये होता है डिप्रेशन का कॉज, कि डिजायर्स मैं खुली छोड़ रहा हूँ लेकिन वो पूरी नहीं हो रही है। अगर नफ्स पूरी तरीके से बंद करेंगे, जितना पूरी होनी होगी वो हो जाएगी, तो खुद ही हो जाती है। हाँ बिल्कुल, ये फितरत इंसान की है। अगर इंसान को नफ्स कोई चीज़ मांग रहा है, कोई चीज़ है ही नहीं, तो क्या हो जाएगा? उसको डिप्रेशन हो जाएगा। अब उसको करना है काम, उसको बोलना है कि जितना मुझे मिलेगा वो मुझे मिलेगा ही, मैं उससे खुश रहूंगा, तो ऐसे होता है। हाँ बिल्कुल, नफ्स को रोकना है, नफ्स का सजा दी हुई नफ्स को, कंट्रोल में रखना है नफ्स को, क्योंकि नफ्स इंसान को ख़त्म कर सकता है, ख़राब कर सकता है। क्योंकि नफ्स इम्पल्सिवली डिसीजन लेता है, डोंट गिव इट व्हाटएवर इट वांट्स। हाँ बिल्कुल, नफ्स को ट्रेन करना पड़ता है ना, ट्रेन ट्रेन करना पड़ता है इसको, ट्रेनिंग करनी है इसको। जैसे इंसान घोड़े को लगाम लगाता है, वैसे नफ्स को लगाम लगानी है। लगाम छोड़ दिया आपने, फिर हम कहीं नहीं, कहीं के नहीं रह जाएंगे, फिर इंसान कहीं का नहीं रहता है। हाँ बिल्कुल, बच्चे को पालने की तरह होता है नफ्स को पालना। उसके बाद अब देखिए, जो हमजा हा है, हमजा और हा, वो कहाँ से पढ़ना है? अक्सल हलक से, यानी कि फादेस्ट पोर्शन ऑफ थ्रॉट। मिम्मा यली सदर, इसके बाद सदर सीना होता है यहाँ पे। और हमजा आइन हा कहाँ से पढ़ना है? वस्तिल हलक से। और गैन खा कहाँ से पढ़ना है? अदनल हलक से। मिम्मा यली अल फम, इसके बाद मुंह होता है ना, इसके बाद मुंह होता है, वही बोल रहे हैं, जो मुंह के नज़दीक होता है। अस्सी बोलते हैं मिम्मा यली अल फम हो गया फॉलोइंग द माउथ, मिम्मा यली सदर फॉलोइंग द चेस्ट। अब कॉफ कैसे पढ़ना है, कैफ कैसे पढ़ना है, ये हम पढ़ेंगे, पढ़ेंगे हाँ। पर यहाँ पे देखेंगे, थोड़ा टेबल में समझ आता है, या पढ़ेंगे आप क्योंकि आप कॉफ मिन अक्सर लिसान, जो अक्सर लिसान होती है इंसान की, यानी कि फादस्ट पोर्शन ऑफ टंग जो अंदर वाली होती है, यहाँ पे मिम्मा यलील अलहल्क मआ मा युहादीही मिन अलहनकिल अलवी। काफ, काफ, और जो हल हनकुल अलवी होता है ना, जो अपर पैलेट होता है ये, ठीक है। मिम्मा युहादीही मिन हल्किल अलवी, थोड़ा बहुत शायद हनकुल अलवी के साथ लग जाता है, आप देखिए। अगर हम करेंगे ऐसे, काफ, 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 जो हनकुल अलवी है ना, अपर पैलेट, वहां लग जाती है जबान, है ना, वो तो हो जाता ही है, ठीक है। अब क्या है? कैफ मिन अक्सर लिसान, अक्सर लिसान से ही पढ़ना है ये भी। असफल मिन मखरज काफ़ी कलीलन, लेकिन ये होता है असफल, यानी कि थोड़ा नीचे होता है ये। जो काफ का मखरज होता है, देखिए, काफ, कैफ थोड़ा नीचे है यहाँ पे, कैफ यहाँ भी है, काफ पर पीछे जाना पड़ेगा, कैफ, काफ, वो ये बोल रहा है।
अब जो जीम शीन या है गैर मद्दी है, या जो मद्दा नहीं होगा वो। वसतुल लिसान जो होती है इंसान की होती है सेंटर ऑफ जबान, मع वसत सक़्फ़ الحنك الأعلى، इसके साथ के वस्तु सक़्फ़। वस्तु क्या सेंटर, सक़्फ़ होते छत को। सक़्फ़ मع वसत सक़्फ़ الحنك الأعلى، यानी कि जो हनकुल आला इंसान को होता है ना, हन किसको बोलते हैं, पैलेट को। जो अपर पैलेट होता है उसके जो मिड होता है, मिड छत, यहाँ पे जीम शीन या, वैसे लगाना है वस्तुल लिसान। वस्तुल लिसान जो सेंटर ऑफ, मतलब ऐसे लिख रहा है यहाँ पे, सेंटर ऑफ टंग विद सेंटर ऑफ रूफ ऑफ पैलेट, अबो पैलेट, अपर पैलेट, ऐसे बोल रहे हैं। अब क्या ضاد कैसे पढ़ना होता है। من أول إحدى حافتي اللسان، जो حافة اللسان होती है, जो होता है क्या, पता नहीं आउटर मोस्ट पॉइंट जबान का ये, इसको बोलते हैं क्या, हाफतुल लिसान। फॉर एग्जाम्पल जबान ये ऐसी है मेरी, ये इसको बोलते हैं हाफतुल लिसान। من أول إحدى حافة اللسان، जो इंसान की जो حوالي، या तो यहाँ साइड या तो ये वाला साइड लेना है। أو منهما مع ما يليها من الأضراس العليا، जो अधरास ने अधरास, अधरास बोलते हैं किनको, प्रीमोलर्स, मोलर्स और विजडम टीथ को। ठीक है। नवाजिज, तवाहिन, ضواحك नवाजिज तवाहिन, ضواحك नवाजिज तवाहिन, जो तुम बोलते हैं अदरास। अदरास जो होते हैं यहाँ पे दांत, वहाँ पे क्या करना है, जमा लगानी है, वहाँ पे हाफतुल लिसान वहाँ पे लगानी है। ठीक है, ऐसे। वलद्दॉलीन, देखिए यहाँ, वलद्दॉलीन, ضاد ها؟ ضاد। अब लाम कैसे पढ़ना होता है। من أدنى إحدى حافة اللسان، حافة اللسان إلى منتهى طرفه، यानी कि من أدنى إحدى حافة اللسان، जो इंसान की हाफत लिसान होती है, यानी कि जो होती है क्या, साइड वाला पोर्शन जबान का, इला मुंतही तरफ मा युहादी मिन लिथत الأسنان العليا، जो लिस्सा होता है, जो गम्स होते हैं दांत ऊपर के दांतों के, जो गम्स होते हैं, जो ऊपर के दांतों के गम्स होते हैं यहाँ पे। ठीक है, ऐसे पढ़ना होता है क्या, लाम, लाम, है ना। सबसे मुश्किल लेटर व्हेन इट कम्स टू प्रोनाउंसिएशन, ज़ाद, ज़ाद। हाँ सच में मुश्किल है थोड़ा सा, है ना। थोड़ा सा नहीं, बहुत ज़्यादा मुश्किल है ये, परफेक्शन के साथ पढ़ना है। ضاد، ضاد न पढ़ना है ज़ाद, न पढ़ना है दौद। غير المغضوب عليهم ولا الضالين، الأضراس، الأضراس، أضراس। अब नून कैसे पढ़ना होता है, मैं थक गया। अभी कितना टाइम बच गया इसको मीटिंग को, 3 मिनट और 34 सेकेंड्स, तब तक खत्म हो जाएगा शायद ये। हम्म। अब देखिए र जो है, र, फनी थिंग आई ऑलवेज, बी, ता, दा, अच्छा ता, ता, तो आसान है ता करना। अब हो रहा है कि नून के बारे में, अन तरफ लिसान तहत मखरज लाम। तरफ लिसान तो है जो आपको जबान का तरफ होता है ना, ये टिप ऑफ टंग, तहत मखरज लाम, लाम के मखरज के थोड़ा नीचे देखिए, नून, यहाँ करे लाम थोड़ा आगे ला रहे, नून तो पीछे ला रहे, लाम आगे ला रहे जबान को, वही बोल रहा है। مع ما يحاذي من لثة الأسنان العليا، यहाँ लग जाता है लिस्सतुल अस्नान उलिया, जो अपर टीथ के जो गम्स होते हैं यहाँ पे, वहाँ पे जबान लगानी पड़ती है। अब रॉ, तरफुल लिसानी इला ظهر اللسان، तरफुल लिसानी उदखिला इला ظهر اللسان، जो इंसान का तरफ जबान का होता है वो इंसान दाखिल करता है जबान के कमर की ओर। ठीक है। रा, रा, अब देखिए थोड़ा सा बैक ऑफ टंग होता है ना, कमर ही बोलेंगे, बैक बोलेंगे, तो ऐसे कर देना, ऐसे थोड़ा टर्न करना पड़ेगा जबान को, फिर देखिए रा, थोड़ा सा ऐसे करते हैं हम जबान को। अब देखिए रा, वो ये बोल रहा है। और रॉ कभी खाली नहीं पड़ना चाहिए, तिकरार इज इंपॉर्टेंट। पुश्त, पुश्त ऑफ टंग, हाँ पुश्त जबान की होती है। ما يحاذي من لثة الأسنان العليا। मुझे लगता है अरबी में आसान होता है पढ़ना चीज़, है ना, उर्दू में समझ नहीं आता है। मुझे अरबी अच्छा लगता है पढ़ना, सच में मज़ा आता है अरबी पढ़ने में, बहुत मज़ा आता है। मैं पढ़ता ही नहीं उर्दू किताबें, मैं छोड़ दिया उर्दू 3 साल पहले ही। सोचता हूँ कि अरबी अच्छी ज़बान है सच में। طاد دال और ता, طرف اللسان مع أصول الثنايا والعليا। طرف اللسان जो इंसान को होती है,
यानी कि जो इंसान को होती है क्या, तरफ लिसान, जबान का जो तरफ होता है, मैं उसूल सनाया वल उलिया, वो लगाने हैं जबान के जड़ के साथ, यहाँ पे सनाया उलिया की जड़ जो है, इंसस की जड़ यहाँ पे, तो दल टा, पता ही ना आपको। तेज पढ़ेंगे खाली 10 मिनट बच गए, एक 1 मिनट और 8 सेकंड, अब देखिए मेरी स्पीड तेज बढ़ जाएगी अब। अब क्या, सॉद सिनुजा, طرف اللسان ومن بين الثنايا السفلى والعليا، जो ثنايا سفلى، जो ثنايا سفلى होते हैं और उलिया होते हैं, यानी कि अपर टू इंसस लोअर टू इंसस, طرف اللسان जो होती है, जो टिप ऑफ टंग होती है, वो यहाँ लगा देती है, صاد है ना, صاد سين زا, पता ही है ये आपको। अब क्या है, वा, لال और सा, आपको पता होना चाहिए ये तीन चीजें, वा ذال सा, टिप ऑफ टंग विद टिप ऑफ इंसस, طرف اللسان مع اطراف الثنايا العليا, जो आपकी जबान की तरफ है, टिप है, वो लगानी है वो कहाँ पे, जो ثنايا العليا है, जो इंसस है, उनके अतराफ की ओर, उनके एजेस की ओर, ऐसे, वा सा ذال। अब फा बताइए आपको, من بطن الشفة السفلى مع أطراف الثنايا عليا، जो होती है ना, मतलब सुफला किसको, शिफा किसको बोलते हैं, शिफा, अच्छा लिप्स को बोलते हैं, जो लिप्स की जो मतलब लिप की पेट होती है, नीचे वाली लिप की पेट, यानी कि सेंटर इसका, मैं अतराफ थनाया उलिया, फिर ना सा, अतराफ थनाया उलिया की यहाँ पे सा, ठीक है। अब क्या,